السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي أنعم علينا بالقرآن المجيد وبدأ وحيه الأول للقراءة وصلاة الله وسلامه الأتمان الأكملان على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، شيخ نشيد فرتشيف فرما وفاق العلماء کی جانب سے اس غیر معمولی ریاستی کانفرنس کے روح رواں اور اس اجلاس کی صدارت فرمانے والے عالی جناب سید سعادت اللہ حسینی مدد له انیز آپ کے رفیق کار مولانا حامد محمد خان صاحب مدد له دیگر ذمہ داران اور ریاست اور بیرون ریاست سے تشریف لائے معزز علماء کرام آج ہم اہلیان حیدر آباد اور خادمین علوم قرآن کریم و حدیث شریف و علوم اسلامیہ کے لیے ایک انتہائی پرمسرت غیر اور غیر معمولی موقع ہے کہ وفاق العلماء نے اپنی انتھک اور پہم کوششوں کے بعد نہ صرف ریاست تلنگانہ کے علماء کرام اور علماء کرام کے خوششی اور ملک سرکردہ علماء کرام کو نہ صرف آج کی اس اجلاس میں مدعو فرمایا بلکہ انہیں دعوت سخن دے کر ہمارے معلومات میں اضافہ کیا. عزیزان گرامی، معزز علماء کرام، اگر آپ مجھ سے دریافت فرمائیں اور آپ میری اپنے دل کی آواز سننا چاہتے ہیں تو میں آپ کو یہ کہوں گا اور یہ بتلاؤں گا کہ آج کا یہ اجلاس احقر کے دل کی آواز ہے. آج معزز علماء کرام کو ایک جا دیکھ کر دل باغ باغ ہوا جا رہا ہے. میں شکر گزار ہوں وفاق العلماء اور جماعت اسلامی کے ذمہ دار حضرات کا کہ انہوں نے ہم علماء کرام اور خادمان علم نبوت کو یہ موقع فراہم فرمایا کہ ہم یکجا ہوں اور آپس میں تبادلہ خیال کریں اور ایک دوسرے کے احساسات سے واقف کروائیں اور واقف ہوں. بزرگوں اور دوستو، یاد کیجئے اور غور فرمائیے،
اگر آپ واقعی آپ جاننا چاہتے ہیں اور یہ محسوس کرنا چاہتے ہیں کہ اس نشست کی کیا اہمیت ہے اور آپ کو اس نشست کا کتنا شکر گزار ہونا چاہیے تو آپ آقا حضور سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں تشریف لے جائیے اور آقا حضور سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ابتدائی ہی سے جب سے آپ پر یہ وحی نازل ہوئی وانذر عشیرتک الاقربین تو آپ نے کتنے ایسے مواقع تلاش فرمائے کہ آپ عرب سے متوجہ ہوں اور ان تک اللہ رب العزت کی بات کو سنائیں کتنے جتن کیے کتنے مواقع تلاش کیے جب جب جو کوئی موقع آپ کو ہاتھ آتا آپ اس کو نہ گواتے اور آپ وہ موقع کو جا کر اور موقع کو انکیش فرماتے ہوئے آپ وہاں تشریف لے جاتے اور ان باشندگان قریش اور باشندگان مکہ مکرمہ کو اللہ رب العزت کے اسلام اللہ رب العزت کے دین کے بارے میں بتلاتے آج ہمارے لیے یہ اسٹیج سجایا گیا ہے اور یہ بات ہماری بات آپ کو سنانے کے لیے اور ہمیں آپ کی بات سننے کے لیے جمع کیا گیا ہے تو ہم کتنے خوش قسمت ہوں غور کیجئے احساسات کو اپنے گریباں میں لائیے محسوس کروائیے کہ کیسے موقع کہ اتنے سارے ماحولیات بنا کر کتنے اخراجات اور کتنے بزرگان دین کو یہاں جمع کر کر آپ کے لیے ماحول پیدا کیا میں معذرت خواہ ہوں میں معذرت خواہ ہوں کہ میں آپ کے سامنے وہ تمام باتیں عرض نہیں کر سکوں گا اور کروں گا کیونکہ وقت اتنا تنگ ہے کہ ہم جیسے اساتذہ کرام ہم کو تمہید میں ہی 10-12-15 منٹ نکل جاتے ہیں 10 منٹ میں مجھے اپنی ساری بات وہ بھی کس کے متعلق اصلاح معاشرہ پھر اس کے بعد کیوں اور کیسے یہ ممکن سی بات نہیں اگر دریا کو کوزے میں بھی سمایا جانے کا موقع ملے تب بھی یہ ناممکن ہے کیونکہ اسلام کی آمد آقا حضور سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم جن کے بارے میں یہ ارشاد فرمایا گیا بعد از خدا بزرگ تو یہ قصہ مختصر ایسی ہستی کے لائے ہوئے دین کے بارے میں چند لمحوں میں اور جس مقصد کے لیے آپ تشریف لائے اس مقصد کو چند لمحوں میں بیان کیا جائے یہ ممکن نہیں بلکہ انتہائی مستحیل بات لیکن میری گزارش ہے آپ دعا فرمائیے کہ اللہ رب العزت مجھے وہ توفیق عطا فرمائے کہ میں ایک یا دو ایسی باتیں آپ کے لیے آپ کے سامنے عرض کرنے کی سعادت حاصل کروں جس سے میری اور آپ کی آمد کا مقصد حاصل ہو جائے مجھے بھی توفیق ملے کہ میں بھی ایک سچا اور آقا حضور سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کا سچا خادم اور مخلص نام لیوا اور اس دین پر استقامت کے ساتھ چلنے والا بنا دے بزرگوں اور دوستو اللہ رب العزت نے اپنے کلام پاک میں ارشاد فرما رہا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر ایک اور جگہ ارشاد فرما رہا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم اور ارشاد فرما رہا ہے اعوذ بالله من الشيطان الرجيم وامر اهلك بالصلاة واستبر عليها اور ارشاد فرمایا جا رہا ہے اعوذ بالله من الشيطان الرجيم قوا انفسكم واهليكم نارا صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم وقال رسولنا الاعظم صلى الله تعالى عليه وسلم كلكم راع
وكلكم مسؤول عن رعيته، أو كما قال رسولنا الأعظم صلى الله عليه وسلم. عزيزان بزرگ، عزيزان گرامی، بزرگ اور دوست معزز علماء کرام، میں چند باتیں آپ سے عرض کروں گا جس سے مجھ کو اور آپ کو یہ معلوم ہو جائے کہ یہ دین حنیف جو ہم کو عطا فرمایا گیا ہے اس کا مقصد اولین و آخرین کیا ہے. آقا حضور سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم جن کی ذات گرامی کو خلاصہ عالم بلکہ اولین و آخرین کہا گیا، بلکہ یہاں تک فرمایا گیا کہ جتنے انبیاء و رسولہ نے عظام اس جہان فانی میں تشریف لائے ہیں جن کی کم و بیش تعداد 124,000 بدلائی جاتی ہے، اور ان تمام انبیاء و رسولنا عظام علیہ السلام کا خلاصہ آقا حضور سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی ہے. یہی نہیں بلکہ جتنی کتابیں، صحف اور زبور جن کی کم و بیش تعداد 300 بتلائی جاتی ہے، اور ان تمام مصاحف اور کتابوں کا خلاصہ اللہ رب العزت نے قرآن مجید کو عطا فرمائے. یہ ذات گرامی آقا حضور سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم جن کے دین کے بارے میں، دین کی اقامت کے لیے، دین کو امت مسلمہ میں مکمل طور پر نافذ ہوتا دیکھنے کے لیے یہ اور اس جیسے جو اجلاس منعقد کیے جاتے ہیں، میں آپ سے عرض کرنا اور بتلانا چاہتا ہوں کہ آج ہم اس دین کو اپنے لیے مقصد حیات بنا لیے، بلکہ ہونا کیا چاہیے تھا جیسا کہ اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں آقا حضور سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ارشاد فرمایا. آپ صبح سے مختلف تقاریر اور خطابات ملاحظہ فرما رہے ہیں اور سماعت فرما رہے ہیں. بزرگوں اور دوستو، ایک بات مجھ کو اور آپ کو محسوس کرنی چاہیے کہ جو جس ہستی کو خلاصہ کائنات بتلایا گیا، امام الانبیاء والمرسلین، امام الاولین والآخرین بتلایا گیا، اس ہستی کے بارے میں اللہ رب العزت کیا بیان فرما رہا ہے، اور آپ کی جب صفت بیان کرنے کا اور آپ کا اس دین کے لیے جو مسلسل آپ نے پہم کوششیں فرمائی، بلکہ آپ نے اپنی جان کو مکمل طور پر جوکھم میں ڈال کر، جیسا کہ روایتوں میں آتا ہے ابو جہل ابو لہب نے حضرت سیدنا ابو طالب کے پاس تشریف آئے اور کہا کہ تم اپنے بھتیجے سے کہو کہ اگر وہ چاہتے ہیں کہ وہ دنیا کے ہمارے بادشاہ بن جائے تو ہم ان کو بادشاہ بنا لیتے ہیں، اگر وہ چاہتے ہیں کہ وہ دنیا کے سب سے مالدار انسان بننا چاہتے ہیں تو ہم ساری دنیا کی مال و دولت اکٹھا کرتے اور ایک جا جمع کر کر ان کے سامنے ڈال دیتے ہیں. لیکن میرے بزرگوں اور دوست علماء کرام، آقا حضور سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایسے موقع پر جبکہ مکہ مکرمہ کی حیات مبارکہ کا جائزہ لیجئے، جو آقا حضور سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم تنہا شخصیت ہے جو آپ اللہ رب العزت کے دین کو پھیلانے کے لیے اور دین کو عام کرنے کے لیے کوشاں ہیں اور اپنی جان کی بازی لگا دی ہے. آج ہم کوشش کر رہے ہیں اور یہ بتلا رہے ہیں کہ آج ہم یہ حالات سے گزر رہے ہیں، ان حالات سے دوچار ہے، اور امت مسلمہ ان کیفیات سے دوچار ہے. میرے بھائیوں، بزرگوں اور دوستو، یاد رکھیے میری مراد خاص طور پر میری امت کے وہ نوجوان علماء کرام ہیں، اور میری امت کے وہ نوجوان ہیں جو جن کے ہاتھوں میں کل اس امت کی باغ دور ہوگی، اس دین کی بہادر ہوگی، وہ اس دین کے خدمت گزار ہوں گے. میری ان سے گزارش ہے، میری ان سے یہ خواہش ہے کہ وہ سمجھے اس دین کو میری اور آپ کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ مجھ کو اور آپ کو اس دین کی ضرورت ہے.
بات سمجھ کر چلیے کہ میں اس دین کی خدمت کر رہا ہوں میں اس دین کے کام آ رہا ہوں بلکہ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں آپ سجدے شکر بجا لائیے کہ اللہ رب العزت نے آپ کو یہ توفیق عطا فرمایا کہ آپ کو اس دین کی خدمت کے لیے استعمال فرما رہا ہے آپ کو اس بات کی توفیق عطا فرمایا کہ اس دین کے آپ ادنا سا خدمت گزار بن کر اس کے کام آ رہے ہیں میرے بھائیو بزرگو اور دوستو میں ایک آیت شریف آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں اور بتلانا چاہتا ہوں آقا حضور سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جو تعریف و توصیف اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں بیان فرمائی اللہ رب العزت نے 124,000 پیغمبروں میں جنہیں طرح طرح سے آزمایا گیا انتہائی سخت ترین حالات سے گزارا گیا لیکن کسی کے بارے میں اس طرح کی باتیں اس طرح کی وصف اس طرح کی توصیف نہیں بیان فرمائی جس طرح سے اللہ رب العزت نے اپنے کلام پاک قرآن مجید میں آقا حضور سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف و توصیف بیان فرما رہی ہے اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم لعلک باخع نفسک علی آثارہم ان لم یؤمنوا بهذا الحدیث اسفا اے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم آپ اس دین کے لیے اتنی کوشش فرما رہے ہیں آپ ابو جہل اور ابو لہب کو اس دین کا اس جنت کا مستحق بنانا چاہتے ہیں اور آپ اس کام کے لیے آپ اتنی کوشش فرما لیے کہ آپ اپنی جانے مکرم کو مکمل طور پر جوکھم میں ڈال دیا لعلک باخع نفسک آپ ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ آپ اس دین کے پیچھے اپنے جان کو بھی گواہ دینے سے آپ جو نہ خاموش نہیں رہے تو میرے بھائیوں بزرگوں اور دوستو اگر میں اور آپ اس دین کے کچھ کام میں آ رہے ہیں یہ نہ سمجھے کہ آپ اس دین پر نعوذ باللہ احسان فرما رہے ہیں بلکہ آپ خوشیاں منائیے یہ شادمانی کا موقع ہے میرے اور آپ کے لیے کہ اللہ رب العزت مجھ کو یہ موقع عطا فرما رہا ہے کہ میں اور آپ اس دین کی خدمت کریں میرے بھائیوں بزرگوں اور دوستو آج معلومات کی دنیا اتنی وسیع ہو چکی ہے میں اپنے طلباء سے کہتا ہوں کہ ساری دنیا کے کتب خانے آپ کی جو نا ایک انگشت کے اشارے پر موجود ہیں ایسے دور میں ہم کو اور آپ کو معلومات کی اتنی تلاش کی ضرورت نہیں جس طرح سے کہ حضرت سیدنا امام بخاری رحمت اللہ علیہ ایک حدیث شریف کو لینے کے لیے 400 میل کا فاصلہ طے فرمایا لیکن جو کردار آپ نے ہم کو عطا فرمایا تھا وہ کردار جو میں آپ کے موضوع سے متعلق صرف اشارہ کر رہا ہوں کہ حضرت سیدنا امام بخاری رحمت اللہ علیہ جب ایک حدیث شریف کو لینے کے لیے بزرگ کے پاس تشریف لے گئے تو وہ بزرگ اپنے سرکش گھوڑے کو اپنی طرف متوجہ کرنے کے لیے خالی ٹوکرا اناج سے خالی ٹوکرا بتلا کر اس کو اپنے قریب کر رہا ہے جب حضرت سیدنا امام بخاری رحمت اللہ علیہ یہ محسوس ملاحظہ فرمایا تو آپ ان بزرگ کو سلام تک نہیں کیا اور سلام کیے واپس ہو گئے اور یہ فرمایا کہ جو انسان اپنے جانور کو اپنی سواری کو دھوکہ دے سکتا ہے تو وہ آقا حضور سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث شریف کے ساتھ کیا نہیں اگر آپ کردار سمجھنا چاہتے ہیں معاشرے کی اصلاح کیوں کر ممکن ہے معاشرے کی اصلاح کیسے ہو تو میرے بھائیوں بزرگوں اور دوستو اسلام کے پاس فرد کی اہمیت ہے آقا حضور سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری جماعت گروپ کو جو نہ متوجہ نہیں فرمایا فردن اس دین کی طرف آپ نے دعوت دی اور مدعو کیا اور ان کی تیاری فرمائی تو آج میں کہتا ہوں مجھے چند لمحات دیجئے تاکہ میں اپنی بات عرض کروں میں محسوس کروا سکوں جو باتیں کتابوں میں نہیں ہیں جو باتیں سننے اور سنانے میں نہیں آتی ہیں میں اپنے نوجوان علماء کرام سے عرض کرنا چاہتا ہوں اور محسوس کرنا چاہتا ہوں کہ آج میں کہتا ہوں اور میں آپ کو یہ محسوس کروانا چاہتا ہوں میں صدر اجلاس ہمارے مولانا حامد محمد خان صاحب سے خواہش کروں گا کہ وقت دیں تھوڑا سا مجھے وہ اپنی بات کہنے کا موقع عطا فرمائیں ورنہ میں جو اس تنظیم کے ساتھ یا وفاق العلماء کے ساتھ جو روح وابستہ کیا ہوں وہ بات نامکمل ہو جائے گی میرے بھائیوں بزرگوں اور دوستوں
میں وہ کتابوں میں تحریر فرمودہ چیزیں نہیں عرض کروں گا، میں عملی طور پر اس دین کے ایک خادم ہونے کے ناطے، عربی زبان کے خادم ہونے کی ناطے، ہندوستان جیسے ملک میں عربی زبان کے حوالے سے اتنی بڑی روٹی میں کھا رہا ہوں، تو میں اپنا فرض سمجھتا ہوں، یہ اپنا فریضہ مانتا ہوں کہ میں اپنی بات جو اللہ رب العزت کے فضل و کرم سے عقل کے دل و دماغ میں آئی میں آپ کے ساتھ شیئر کروں. ممکن ہو آپ کو یہ منفی لگے گی، لیکن اس پر آپ کو غور کرنا ہوگا. ان جیسی محافل اور مجالس کے انعقاد کا مقصد ہی یہ ہوتا ہے کہ ہم ایک دوسرے کی رائے کو سنیں، سمجھیں، اپنے اندر صبر اور جذب کی کیفیت پیدا کریں، تجزیے کا انداز اپنے اندر پیدا کریں. تو میرے بھائیوں، بزرگوں اور دوستوں، میں آپ سے عرض کرتا اور بتلاتا چاہوں کہ معاشرے کی اصلاح کیوں کریں اور کیسے. میں آقا حضور سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے قبل کی حیات مبارکہ کی طرف آپ کو لے جانا چاہتا ہوں. آقا حضور سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے پہلے کی عمر شریف 40 سال ہے اور نبوت کے بعد کی عمر شریف 13 سال ہے. کون سی عمر زیادہ ہے، 40 سال یا 13 سال کی زندگی مبارکہ زیادہ ہے؟ تو آپ بخوبی جانتے ہیں. تو میں آپ سے یہ عرض کروں گا اور میں اپنے نوجوان علماء کرام سے دریافت کروں گا، تو میں آپ یہ پوچھنا چاہوں گا کہ مجھے بتلائیے کہ آقا حضور سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اس 40 سال پر محیط حیات مبارکہ کا مشن اور پیغام کیا تھا؟ نبوت عطا نہیں ہوئی، وہی نہیں آئی، لیکن 40 سال کی عمر شریف کا خلاصہ، مقصد، پیغام کیا ہے؟ ہمارے صدر اجلاس مولانا سید سعادت اللہ حسینی صاحب مقصد کے تعین کی طرف بار بار اشارہ فرما رہے تھے. میں آپ سے ان کے حوالے سے عرض کرنا چاہتا ہوں، مجھے بتلائیے اور محسوس کروائیے کہ اس 40 سالہ حیات مبارکہ کا خلاصہ کیا ہے. ابھی وہی تشہ نہیں آئی، ابھی وہی کے خوگر آقا نہیں ہوئے. آج کے معاشرے میں آج جس کی چیز کی ضرورت ہے، جس کو مجھ کو اور آپ کو یہ ماننا ہوگا، یہ کڑوی دوا پینی ہوگی اگر میں اور آپ اپنے آقا کو چاہنے والے ہیں، آقا کے چہیتے ہیں. جیسا کہ آقا نے لمحے آخر دم واپسی کے وقت بھی اللہ رب العزت کی بارگاہ میں امتی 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 فرمایا، تو اگر اس کا ثبوت دینا چاہتے ہیں تو یہ مجھ کو اور آپ کو یہ آقا کی یہ دوا پینی ہوگی تاکہ مجھ کے میرے اور آپ کے لیے تریاق کا کام دے. کیا آقا کو کفاران قریش، آپ کے جانی دشمن، صادق اور امین کے نام سے نہیں جانا کرتے؟ آج سچائی اور امانت داری کا مقام میری اور آپ کی زندگی میں کہاں ہے؟ کہاں ہے؟ بدلائیے آج میں اور آپ معاشرے کو جوڑنے، معاشرے کی اصلاح کے لیے چل پڑے ہیں. ارے میں اور آپ، میں کہتا ہوں کہ آپ علماء اکرام دنیا بھر کی ساری تنظیمیں ان دو چیزوں کو اپنا لیں، آپ کل ہی دیکھ لیں گے کہ آپ کی ساری دنیا، میں کہتا ہوں ہندو بھائی، آپ کی طرف نگاہ لگا کر دیکھ رہے ہیں کہ اے مسلمانوں، تو مسلمان ہو جاؤ، ہم دوسرے ہی دن ہمارے ماچھے تمہاری دہلیزوں پر ہوں گے. کیا سمجھ رکھا ہے؟ کیا یہ خانہ پوری باتیں کر اپنے آپ کو ذمہ داری سے سبکدوش کروا کر یہ محسوس کروانا چاہتے ہیں کہ میں نے اپنا حق ادا کر دیا؟ کیا آپ یہ بتلا سکتے ہیں کہ کتنے حضرات آپ سے معاملہ داری کی اور آپ کے سچائی کے گواہ ہیں؟ کتنے حضرات آپ سے معاملہ داری کی اور وعدہ کیا، انہوں نے آپ کے وعدہ وفائی کے گواہ ہیں؟ میرے بھائیوں، بزرگوں اور دوستوں، مسلمان ہوں کہہ لینا بہت آسان ہے، مسلمان بن کر بتلانا آج سب سے بڑا
آج کی سب سے بڑی کرامت اگر مسلمان کی ہو سکتی ہے تو وہ یہ ہے کہ مسلمان اپنے آپ کو قرآن مجید حدیث شریف کی روشنی میں مسلمان بن کر بتلا. اب آخر میں ایک بات عرض کرتا ہوں، بار بار مطالبہ ہے کہ میں اپنی گفتگو ختم کروں، لیکن ایک بات عرض کرنا چاہتا ہوں اور محسوس کروانا چاہتا ہوں میں اپنے نوجوان علماء کرام. وفاق العلماء یعنی آپ کہیے کہ فیڈریشن آف اسکالرز، اتحاد علماء کہیے، جو مجموعہ فرمائیے. میرے بھائیوں، بزرگوں اور دوستوں، میں اپنے نوجوان علماء کرام سے بزرگوں سے نہیں کہوں گا، کیونکہ وہ اپنی عمر کو پار کر چکے ہیں، اب ان کے پاس اس بات کو سمجھنے کی اور سمجھانے کی گنجائش نہیں ہے. میں اہل نہیں کہوں گا، گنجائش نہیں ہے، کیونکہ اپنی بات کو محسوس کروانے سمجھانے کے لیے مختلف ہیلے اور مختلف جواز پیش کرنے لگ جائیں گے. لیکن میں معزز علماء کرام فارغین جامعات عربیہ و اسلامیہ سے درخواست گزار ہوں اور یہ جاننا چاہتا ہوں کہ میں اور آپ، میں تو ایسا نہیں کیا، میں تو منع کیا، آپ آج ہمارے ملک کے تمام جامعات کے فارغین کرام اپنے اسماء گرامی کے ساتھ، چاہے کسی نیت سے ہو، اپنی جامعات کے جو نام، جو نسبتیں آپ تحریر فرماتے ہیں، آپ نے ان نسبتوں کا اپنے ناموں کے ساتھ اضافہ فرما کر اس دین کی کیا خدمت کی آپ نے، اس دین کی، اس دین اسلام کی اس ملک میں کیا خدمت کی، بتلائیں مجھے. میں اس اجلاس کے صدر مجلس سے حضرت سے خواہش کروں گا کہ اگر میں خاطی ہوں، اگر اس میں میری سمجھ میں کوئی نقصہ ہے، تو آپ اس کی جو ہے نا توجیہ فرمائیے اور اس کی اصلاح فرمائیے. لیکن میری ایک دلی خواہش ہے، میں اپنے معزز علماء کرام سے دریافت کرنا چاہتا ہوں کہ ہم ان نسبتوں سے ہم نے اس ملک کی کیا خدمت کی، ہم اپنے ہندو بھائیوں کو کیا اس دین کی طرف متوجہ ہونے کے قابل اور خوگر بنایا، یا نہیں تو کم از کم اس دین کی کوئی خدمت کی، میرے اور آپ کے اس نسبت سے کوئی خدمت ہوئی یا بدخدمتی ہوئی، کیا عصبیت میں اضافہ ہوا یا اسلام کی خدمت میں اضافہ ہوا. میرے بھائیوں، بزرگوں اور دوستو، آج انہی باتوں کو، جو بنیادی باتیں ہیں، ان پر غور کرنے کی ضرورت ہے. میں اس سرکردہ اور انتہائی اسٹیبلش جماعت جن کے پاس کیڈرز ہیں، جن کے پاس ہر قسم کی سہولیات ہیں، میری گزارش ہے، میں عرض کرتا ہوں اور بتانا چاہتا ہوں، آپ مجھے اصلاح معاشرہ کی جو ہے نا مجھے جو ہے نا کہنے کے لیے آپ نے فرمایا، میں شکر گزار ہوں. لیکن میرا ایک سوال آپ بزرگوں سے ہے، اور آپ کے سامنے یہ سوال کے طور پر رکھتا ہوں، آقا حضور سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں صحابہ کرام کی ایک جماعت سانپ کے ڈسے ہوئے قبیلے کے ایک سردار کو سورہ فاتحہ دم کرنے سے ان کا زہر ختم ہو گیا اور انہوں نے بہت سارے تحفے تحائف دیے، تو میں آج تمام علماء کرام سے، میں اپنے آپ سے یہ سوال کرتا ہوں، اور میرے اس سوال کو دل کی آواز، میری روح کی آواز سمجھیے، آج میں ہزار مرتبہ بھی سورہ فاتحہ کا ورد کرتا ہوں اور کسی پر دم کرتا ہوں تو وہ کیوں نہیں ختم ہوتا؟ میرے بھائیوں، بزرگوں اور دوستوں، غور فرمائیے، یہ امت ہندوستان، ہندو بھائی، آپ ان کو اپنا دشمن نہ سمجھیے، بلکہ آپ اپنے کو ان کا مجرم سمجھیے، آپ اپنے کو ان کا مجرم سمجھیے کہ آج ہندو بھائی اگر اسلام سے دور ہے تو وہ ہمارے کردار اور ہماری بد کرداری کی وجہ سے وہ دور ہے. اگر جاننا اور سمجھنا چاہتے ہیں کہ ہندو بھائی کتنے آپ کے دین سے قریب ہے، تو آپ حضرت یوسفین، حضرت بابا شرف الدین، اس طرح کے بزرگان دین کی چوکھٹوں کو آپ ملاحظہ فرمائیے، حضرت خواجہ غریب نواز رحمت اللہ علیہ کی بارگاہ تشریف لے جائیے. کیا ہندو بھائی زبان حال سے مجھ سے اور آپ سے یہ نہیں کہہ رہے ہیں کہ اے مسلمانوں، تم مسلمان ہو جاؤ، ہمارے سر تمہارے گھروں کی دہلیزوں پر جھکنے تیار ہیں؟ اللہ رب العزت سے دعا ہے
کہ جماعت میں وہ کیفیات پیدا ہو آج نہیں تو وہ نئی نسل پیدا ہو جو حضرت خواجہ غریب نواز حضرت یوسف حضرت بابا شرف الدین اور بزرگان دین جیسے پیران پیر جیسے ایسے ہستی آئے اور جماعت کو نہ صرف ایک طبقے کے بلکہ مسلمانوں کے نہیں بلکہ پورے ملک کی ایک نمائندہ بلکہ اسلام کا سچا جانشین بنا دے وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقه سیدنا محمد وعلى آله واصحابه اجمعین والحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خيرا.